बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ब्लॉग स्पॉट के ज़रिए हैंडसम इनकम जनरेट करने के सिलसिला की ये नेक्स्ट वीडियो है। ग़ालिबन ये 16वीं वीडियो है और इसके अंदर आज हम एक बहुत ही अहम मौजू को डिस्कस करेंगे। आप देख रहे हैं कि मैं इस वक्त अपने ब्लॉग के बैक एंड पे हूँ और इसमें 4 पोस्ट जो हैं वो लगी हुई हैं। ब्लॉग स्पॉट के किसी भी थीम में ये सहूलत नहीं है कि हम जो थंबनेल है या जो फीचर्ड इमेज है उसको हम अलहदा से लगा सकें। थंबनेल हम कहते हैं जनाब इस इमेज को जो हमारी पोस्ट के साथ यहाँ पर डिस्प्ले होता है। अगर मैं इसको व्यू ब्लॉग में लेके जाऊँ, यहाँ पे नाज़रीन आप देख सकते हैं कि ये फर्ज करें हमारी होम पेज के ऊपर जो पोस्ट की लिस्ट लगी हुई है, इसमें हमें पहले एक इमेज है, फिर उसके साथ वो किस कैटेगरी में है वो बताया जाता है, फिर हमारा टाइटल यहाँ पे शो होता है और नीचे जो राइटर है उसका नाम है, कितने उस पर कमेंट्स आए हैं और किस डेट को पोस्ट हुई है, ये सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे है। अब ये जो इमेज है इसे हम थंबनेल या फीचर्ड इमेज कहते हैं। वर्डप्रेस में ये फैसिलिटी होती है कि वहाँ पर हम फीचर्ड इमेज अलग से लगा सकते हैं, वो पोस्ट के अंदर हमें नज़र नहीं आता। अब यहाँ पर जैसे सपोज़ कि अगर मैं इस पोस्ट को खोलूँ, इसका ये फीचर्ड इमेज है या थंबनेल है, अगर मैं इसको खोल लेता हूँ तो आप देखेंगे कि जो फीचर्ड इमेज है वो हमारे टॉप पे पहले आता है। ब्लॉग के अंदर असूल यही है कि जो सबसे पहला इमेज होगा, चाहे ये यहाँ ऊपर हो चाहे दरमियान में कहीं हो, अब ये सेकंड इमेज है सपोज़, जो पहला इमेज होगा वो उसको एज ए थंबनेल ले लेगा। लेकिन अगर सपोज़ हम चाहते हैं कि हमारी पोस्ट में ज़रा मज़ीद प्रोफेशनल चीज़ें नज़र आएँ, तो हम चाहते हैं कि ये यहाँ पर जो थंबनेल हमने रखा हुआ है, ज़ाहिर हमने ये यहाँ बतौर थंबनेल ही रखा है ताकि ये हमारी पोस्ट के साथ यहाँ पर लग जाए। और अगर हम इसको यहाँ से रिमूव करना चाहें कि यहाँ पोस्ट के अंदर तो शो ना हो लेकिन हमारे थंबनेल के ऊपर ये रहे, तो हमें क्या करना होगा। तो आज की इस वीडियो का हमारा यही मौजू है कि हमने फर्स्ट इमेज को अपनी पोस्ट से कैसे हाइड करवाना है कि वो थंबनेल में तो नज़र आए लेकिन पोस्ट में नज़र ना आए। तो इस मकसद के लिए नाज़रीन हम इसी पोस्ट को इस्तेमाल करते हैं और यहाँ पर जो ये इमेज मौजूद है इसको यहाँ से रिमूव करते हैं, लेकिन इसको यहाँ थंबनेल में रहने दिया जाएगा। ये हम कैसे करेंगे, हम चलते हैं दोबारा से अपने बैकएंड में और हम इस पोस्ट को करते हैं जी एडिट, यहाँ पे क्लिक करते हैं। ये हम एडिट मोड में आ गए हैं और ये इमेज है, इसको हमने यहाँ से हाइड करवाना है। इसके लिए नाज़रीन थोड़ा सा आपको टेक्निकल होना पड़ेगा ज़हनी तौर पे। अगर आप इस वीडियो को गौर से देखेंगे और एंड तक देखेंगे तो आई एम 100% श्योर कि ये कोई मुश्किल नहीं होगा कि नेक्स्ट टाइम आप इसको कर सकेंगे इंशाल्लाह ताला। आप यहाँ से चलेंगे HTML व्यू में, मैं आपको बड़ी डिटेल से समझाऊंगा। अब यहाँ पर नाज़रीन जो हमने काम करना है, अब देखें हमारा जो हेडिंग है वो यहाँ से स्टार्ट होता है, वी हैव ऑलरेडी हर्ड मैनी टाइम्स। यहाँ पे आप देखें वी हैव ऑलरेडी हर्ड मैनी टाइम्स, ठीक है। इसके ऊपर जो कोड है उसके अंदर हमने चेंजेस करनी है। ये जनाब आगे इसके जो हमारा इमेज है उसके 2 रेफरेंस आपको यहाँ पे मिलेंगे। एक तो उसका रेफरेंस ये है, ये वाला यहाँ से स्टार्ट होता है और ये आकर यहाँ पर ख़त्म हो जाता है, ठीक है जी। और जो दूसरा है वो यहाँ से स्टार्ट होता है और ये यहाँ जी तक आके ख़त्म हो जाता है। अब मैं इनको आपकी सहूलत के लिए थोड़ा सा इनमें स्पेसेस दे देता हूँ, इसमें एक स्पेस दे देता हूँ, ठीक है। दूसरा हमारा कोड जो है वो यहाँ से स्टार्ट होता है, अब इसको मैं सेपरेट कर देता हूँ। तीसरा हमारे पास डिव की क्लोजिंग है जो कि यहाँ पर आकर हो जाती है, यहाँ आकर हमारा जो नेक्स्ट डिव है, ये जो स्टार्टिंग डिव है यहाँ से स्टार्ट हुआ है डिव और ये यहाँ पर आकर क्लोज हो गया है। हमने पहले डिव के अंदर ये काम करना है, पहले डिवीज़न के अंदर ही। अब कोई मुश्किल काम नहीं है, सिंपल आपने क्या करना है कि आप देखें हमारा जो इमेज है ना उसकी जो लोकेशन है जहाँ पे वो पड़ा है उसका एक एड्रेस है बकायदा। वो एड्रेस ये लिखा हुआ है, ये वाला, ये कॉमास के अंदर जो फिगर है ये यहाँ तक, ये आपकी इमेज का एड्रेस है। अगर आप इतनी एड्रेस को यहाँ से कॉपी कर लें, सपोज कि मैं इस एड्रेस को यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, मैं आपको मज़ीद इसकी डिटेल समझा देता हूँ। आप उसे लाकर अपने ब्राउज़र में डालें और इसको ओके करें तो आप उस इमेज को यहाँ पर देख सकते हैं।
یعنی کہ یہ پڑا ہماری لائبریری کے اندر ہے، لیکن اس کی جو ایڈریس ہے یا جو اس کا جو لوکیشن ایڈریس ہے وہ یہ ہے جو ہم نے ابھی براؤزر میں ڈالا ہے، اور وہ کیا ہے، وہ یہ ہے۔ اب ہم نے یہ کیا کرنا ہے کہ ہم نے یہ جو پہلا لوکیشن ایڈریس ہے اس کو ہم نے یہاں سے ہٹا دینا ہے، ریموو کر دینا ہے۔ اب دیکھیں جیسے ہی ہم نے یہ ایڈریس یہاں سے ریموو کیا تو یہاں پر ایک آپ کو ایرر نظر آ رہی ہے، یہ ریڈ کلر میں جو اے آ گیا ہے، تو آپ اس کو دوبارہ سے دیکھیں۔ جب تک کوئی بھی کوڈ جو HTML لینگویج میں اوپن ہوگا اسے ہم کلوز نہیں کرتے تو وہ ایرر شو کرے گا، ٹھیک ہے۔ اب جیسے ہی ہم اسے یہاں سے ریموو کرتے ہیں، اب دیکھیے گا کہ نیچے فی الحال یہ گرین ہے، جیسے ہم اسے ریموو کرتے ہیں تو یہ یہاں پر ریڈ ہو گیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا جو اوپر والا ٹیگ ہے سٹارٹنگ والا وہ غائب ہے۔ آپ اس کو بھی یہاں سے ریموو کر دیں گے تو ہماری یہ ریموو ہو جائے گی، یہ ہماری ایرر جو ہے۔ اب ڈیو بھی ریڈ تھا وہ بھی دوبارہ سے گرین ہو گیا ہے، جس کا مطلب ہے کہ اب اس میں کریکشن ہو گئی ہے۔ اب ایک کام آپ نے اور کرنا ہے کہ اب جو یہ جو فرسٹ لائن ہے ہماری، اس میں ہم نے کلیئر سے پہلے یا کلیئر کے بعد، بوتھ کے بعد بھی آپ لکھ سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، یہاں پر بھی آپ لکھ سکتے ہیں، لیکن ہم سٹارٹنگ میں لکھ لیتے ہیں۔ لکھنا آپ نے کیا ہے، ڈسپلے، اور ساتھ پھر آپ نے کولن ڈالنا ہے، شفٹ کے ساتھ سیمی کولن والا بٹن، اور اس کے بعد آپ نے لکھنا ہے نن، پھر آپ نے سیمی کولن ڈالنا ہے۔ یہ ہمارا کام یہاں پر کمپلیٹ ہو گیا۔ اب ہم نے اور اس میں کچھ نہیں کرنا۔ اچھا ایک بات میں آپ کو اور بتا دوں کہ پاسبل یہ جو امیج کا جو ایڈریسز ہیں یہ آپ کی اسی لوکیشن کے اوپر نہ ہوں، یا آپ کو یہ جو فرسٹ لائن ہے جس میں ہم چینج کر رہے ہیں یہ یہاں پر نہ ملے۔ تو اس کا پھر بہترین طریقہ یہ ہوگا، یہ جو اس کا ٹائٹل ہے سب سے پہلے آپ یہ دیں گے، پھر آپ یہ امیج دیں گے جس کو آپ نے ہائڈ کروانا ہے، اس کے بعد پھر آپ کا یہ ٹیکسٹ سٹارٹ ہوگا۔ بعض اوقات ہوتا ہے کہ ہم بعد میں یہاں پر امیج جب انسرٹ کرتے ہیں تو وہ فائل کے آپ کے بالکل نیچے آ جاتا ہے، ہم جب اس کو وہاں سے اٹھا کر اوپر لاتے ہیں تو اس کا کچھ پورشن جو ہے کوڈ کا نیچے رہ جاتا ہے، کچھ اوپر آ جاتا ہے۔ آپ کو یہاں پر جس طرح میں نے دکھایا ہے آئیڈیل کنڈیشن میں کوڈ نظر ہی نہیں آتا، پھر آپ کے لیے مشکل کھڑی ہو جاتی ہے، رائٹ جی۔ تو اب اس کو اگر ہم یہاں سے اپڈیٹ کر دیں اور سیو چینجز ہو گئی ہیں، ہم چلتے ہیں اپنی کمپوز ویو میں، تو یہاں پر آپ دیکھ لیں کہ ہمارے پاس اب امیج نہیں ہے۔ اب یہاں پر ناظرین آپ کو جو یہ سپیسز نظر آ رہی ہیں اوپر، ان کو آپ نے یہاں سے ڈیل کی کر کے نہیں نکالنا، رائٹ جی۔ یہ آپ نوٹ رکھیے گا، اگر آپ ڈیل کر کے اس کو نکال دیں گے تو پھر آپ کا ہو سکتا ہے امیج ادھر ڈسپلے پوسٹ میں بھی نہ جائے اور ادھر سے بھی ہائڈ ہو جائے، ٹھیک ہے جی۔ ہم چلتے ہیں، اس کو ہم نے نکالنے کے لیے کیا کرنا ہے کہ ہم جائیں گے دوبارہ HTML ویو میں، یہاں پر آپ بریک کا جو ٹیگ ہے وہ ڈھونڈیں کہاں پہ ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں دیکھ لیں، اس میں کوئی نہیں ہے، اس لائن میں یہاں پہ کوئی نہیں ہے۔ ہاں یہ دیکھیں، یہ سٹارٹ میں پڑا ہے، ایک ہمارے پاس بریک پڑی ہے اور ایک یہ BSP کے نام سے جو کوڈ پڑا ہے۔ آپ ان دونوں چیزوں کو یہاں سے ہٹا دیں، یہ ہم نکال دیتے ہیں ان دونوں چیزوں کو۔ اب ہم دوبارہ سے اپنی چلتے ہیں کمپوز ویو میں۔ اب دیکھیں کہ ہماری جو یہاں پر سپیسز ہیں وہ نکل گئی ہیں، آپ اس کو یہاں سے اپڈیٹ کر دیں۔ اب اس کے اندر آپ دیکھ لیں گے ادر جو امیج ہیں وہ موجود ہیں، یعنی کہ سیکنڈ امیج یہاں پر اویلیبل ہے۔ اب ہم چلتے ہیں دوبارہ سے اپنے ویو موڈ میں، یہاں پر اسی پوسٹ میں ہم نے کی ہے۔ اگر اس کو میں ریفریش کروں دوبارہ سے تو دیکھیے ناظرین کہ یہ امیج یہاں سے ختم ہو گیا ہے، لیکن یہاں پر جو پاپولر پوسٹس ہیں ان کے اندر اس تھم نیل کے طور پہ یہ لگا ہوا ہے، اور آپ اس کے نیچے بھی کہیں یہ دیکھیں یہاں پر بھی یہ لگا ہوا ہے پوسٹس کے اندر، ٹھیک ہے جی۔ اور یہاں پر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح اگر ہوم پہ جائیں گے تو تب بھی وہاں پر یہ پوسٹ کی لسٹ ہے اس کے اندر بطور جو آپ کو تھم نیل یا فیچرڈ امیج کے نظر آ رہا ہے۔ جب آپ اس کو اوپن کریں گے تو یہ یہاں پر امیج جو ہے وہ نہیں ہوگا۔ تو یہ بہت امپورٹنٹ ویڈیو ہے ناظرین، آپ کی جو پوسٹس ہیں ان کو خوبصورت بنانے کے لیے۔ مجھے امید ہے کہ جس طرح میں نے آپ کو سمجھایا ہے کہ کوئی اس میں کسر باقی نہیں ہے، لیکن اگر پھر بھی اگر آپ میں سے کسی کو سمجھ نہیں آئی تو پلیز مجھے کمنٹ کریں، انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ اس کے اوپر اگر پاسبل ہوا، کچھ ایسے کوسچنز ہوئے کہ الگ سے ویڈیو بنانے کی ضرورت پڑے تو میں بنا دوں گا۔ اسی امید کے ساتھ کہ آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیا ہے، ویڈیو کو لائک دے دیا ہے، میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔